काशाना बसीरत एक ऐसा यूट्यूब चैनल जिस पर हर किस्म की दीनी कुतब बिलखसूस महरूम बसारत अफराद के लिए ऑडियो और वीडियो फॉर्मेट में दस्तयाब हैं और बिलउमूम तमाम मुसलमान बरादरान और ख्वाहिरान के लिए दस्तयाब हैं। इसलिए आपसे गुजारिश है कि बेल आइकन को प्रेस करके हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आइंदा आने वाली हर किताब आपको बर वक्त मिलती रहे। काशाना बसीरत, काशाना बसीरत, काशाना बसीरत, काशाना बसीरत। नमाज हज़रत जाफ़र तैयार अलैहिस्सलाम। ये नमाज जाफ़र तैयार हाजात की जल्द कबूलियत का बाइस है। ये गुनाहों की बख्शिश का बेहतरीन ज़रिया है। ये नमाज किसी भी वक्त पढ़ी जा सकती है, लेकिन इसकी फजीलत का वक्त जुमा के रोज़ सुबह तकरीबन 8 से 9 बजे के दरमियान का वक्त है। ये 4 रकअती नमाज है और 2 तशहुद और 2 सलाम के साथ पढ़ी जाती है। वैसे तो अलहम्द के बाद कोई भी सूरा पढ़ सकते हैं, लेकिन बेहतर यह है कि पहली रकत में सूरह हम्द के बाद सूरह ज़लज़ाल पढ़ें और दूसरी रकत में सूरह हम्द के बाद सूरह आदियात और तीसरी रकत में सूरह हम्द के बाद सूरह नस्र और चौथी रकत में सूरह हम्द के बाद सूरह तौहीद पढ़े और ज़ेल में दी गई तरतीब और तादाद के मुताबिक तस्बीहात अरबा पढ़े, जो कि है सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। इसका तर्जुमा है, मुनज़्ज़ह है अल्लाह और सारी हम्द इसी के लिए है, इसके अलावा कोई खुदा नहीं और वो बुजुर्ग व बरतर है। पहली रकत हम्द सूरह की तिलावत के बाद 15 मरतबा रुकू में 10 मरतबा रुकू से सर उठाने के बाद 10 मरतबा पहले सजदे में, 10 मरतबा सजदे से सर उठाने के बाद 10 मरतबा दूसरे सजदे में, 10 मरतबा सजदे से सर उठाने के बाद 10 मरतबा। हर रकत में कुल 75 मरतबा और चारों रकतों में इसी तरह पढ़े, जिसका मजमुआ 300 मरतबा होता है। एक रोज़ इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने नमाज जाफ़र तैयार बजा लाई। फिर आपने हाथों को बुलंद किया और कहा, या रब्बे या रब्बे या रब्बे। पढ़ा एक सांस के बराबर। फिर पढ़ा या रब्बा हो या रब्बा हो, एक सांस के बराबर। फिर या अल्लाह हो पढ़ा एक सांस के बराबर। फिर या हय्यो पढ़ा एक सांस के बराबर। फिर या रहीमो पढ़ा एक सांस के बराबर। फिर या रहमानो पढ़ा 7 मरतबा। फिर या अरहमर राहिमीन पढ़ा 7 मरतबा और फिर ये दुआ पढ़ी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा इन्नी अफ्ततिहुल क़ौल बिहम्दिक व अंतिक़ु बिस्सनाइ अलैका व उमज्जिदुका व ला गायत लिमदहिक व उथनी अलैका व मन यबलुगु गायत सनाइका व अमद मजदिक व अन्न बिखलीक़तिक कुन्हु मक़रिफ़ति मजदिक व अय्य ज़मनिन लम तकुन ममदूहन बिफ़ज़लिक मौसूफ़न बिमजदिक अव्वादन अलल मुज़निबीन बिहिल्मिक तखल्लफ़ सुक्कान अर्ज़िक अन ताक़तिक फ़कुन्त अलैहिम अतूफ़ा बिजूदिक जवादन बिफ़ज़लिक क़व्वादन बिकरमिक या ला इलाहा इल्ला अंतल मन्नानु ज़ुल जलाल वल इकराम। आइए इसका तर्जुमा पढ़ते हैं। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और रहम करने वाला है। ऐ माबूद, मैं तेरी हम्द के साथ आगाज़ सुखन करता हूँ और तेरी सना करते हुए बोलता हूँ। तेरी बुजुर्गी बयान करता हूँ, तेरी तारीफ की कोई इंतहा नहीं। मैं तेरा सना ख्वाह हूँ और कौन तेरी सना की
حد اور تیری بزرگی کی انتہا تک پہنچ سکتا ہے۔ تیرے پیدا کیے ہوئے کیوں کر تیری بزرگی تک پہنچ سکتے ہیں، اور وہ کون سا زمانہ ہے جس میں تو اپنے فضل کے باعث لائق تعریف، اپنی بزرگی میں قابل ذکر اور اپنے حلم کی بدولت گناہ گاروں پر کرم نہ کرتا تھا۔ تیری زمین پر رہنے والوں نے تیری فرمانبرداری سے منہ موڑا، لیکن تو ان کے لیے اپنی بخشش سے مہربان، اپنے فضل سے سخی اور اپنے کرم سے توجہ فرما رہا ہے۔ اے وہ جس کے سوا کوئی معبود نہیں، تو احسان کرنے والا، صاحب جلالت اور شان والا ہے۔ پس حضرت نے فرمایا، اے مفضل، جب تمہیں کوئی خاص حاجت درپیش ہو تو نماز جعفر طیار کو پڑھ کر یہ دعا پڑھو اور اپنی حاجت کو خدا سے طلب کرو تاکہ وہ پوری ہو جائے۔ نماز جعفر طیار کا ایک مختصر عمل بیان کیا جاتا ہے کہ جو شخص اس طریقے پر عمل نہیں کر سکتا، اسے چاہیے کہ نماز صبح کی طرح 2 رکعت کر کے 4 رکعت نماز ادا کرے اور پھر 300 مرتبہ مندرجہ ذیل تسبیح پڑھے اور پھر دعا مانگے۔ تسبیح ہے: سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ منزہ ہے اللہ اور ساری حمد اسی کے لیے ہے، اس کے علاوہ کوئی خدا نہیں اور وہ بزرگ و برتر ہے۔ یہاں پہ نماز جعفر طیار کا عمل بھی کمپلیٹ ہو گیا۔ اب ہم پڑھیں گے تمام حرم ہائے مبارکہ کے لیے اذن دخول۔ جب حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مسجد یا ائمہ میں سے کسی امام کے حرم میں جانے کا ارادہ کریں تو دروازے پر کھڑے ہو کر یہ پڑھیں: بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم انی وقفت علی باب من ابواب بیوت نبیک صلواتک علیہ وآلہ وقد منعت الناس ان يدخلوا الا بإذنه فقلت يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يأذن لكم اللهم إني أعتقد حرمة صاحب هذا المشهد الشريف في غيبته كما أعتقدها في حضرته وأعلم أن رسولك وخلفاءك عليهم السلام أحياء عندك يرزقون يرون مقامي ويسمعون كلامي ويردون سلامي وأنك حجبت عن سمعي كلامهم وفتحت باب فهمي بلذيذ مناجاتهم وإني أستأذنك يا رب أولا وأستأذن رسولك صلى الله عليه وآله وسلم ثانيا وأستأذنك خليفتك الإمام المفروض علي طاقته والملائكة الموكلين بهذه البقعة المباركة ثالثا وأدخلوا يا رسول الله أدخلوا يا حجة الله أدخلوا يا ملائكة الله المقربين المقيمين في هذا المشهد
فإذن لي يا مولاي في الدخول أفضل ما أذنت لأحد من أوليائك فإن لم أكن أهلا لذلك فأنت أهل لذلك. اے معبود، میں تیرے نبی کے گھر کے دروازوں میں سے ایک دروازے پر حاضر ہوں، ان پر اور ان کی آل پر تیری رحمت نازل ہو۔ تو نے لوگوں کو حضرت کی اجازت کے بغیر ان کے گھروں میں داخل ہونے سے منع کیا ہے، اور تیرا فرمان ہے اے ایمان والو، داخل نہ ہوا کرو نبی کے گھروں میں مگر اس وقت جب تمہیں اجازت مل جائے۔ اے اللہ، بے شک میں اس حرم شریف میں مدفون ہستی کا ان کی غیبت میں سے ایسے ہی معتقد ہوں جیسے میں ان کے ظہور میں معتقد تھا، اور میں جانتا ہوں کہ تیرا رسول اور تیرے خلفاء کے ان سب پر سلام ہو، وہ زندہ ہیں اور تیرے ہاں رزق پاتے ہیں، وہ مجھے دیکھ رہے ہیں، میری التجائیں سن رہے ہیں اور میرے سلام کا جواب دے رہے ہیں۔ بے شک تو نے میرے کانوں کو ان کا کلام سننے سے روکا ہے اور ان سے راز و نیاز کرنے میں میرے فہم کو کھول رکھا ہے، اور اے میرے رب، پہلے میں تجھ سے اجازت مانگتا ہوں، پھر تیرے رسول سے اجازت مانگتا ہوں کہ خدا رحمت کرے ان پر اور ان کی آل پر، اور اجازت مانگتا ہوں تیرے خلیفہ و امام سے جن کی اطاعت مجھ پر واجب ہے۔ یہاں پر ایک چھوٹی سی جگہ خالی چھوڑی گئی ہے اور اس کے نیچے لکھا ہے، خالی جگہ میں جس کی زیارت کر رہے ہیں ان ہستی کا نام میں ان کے والد بزرگوار کے اسم گرامی کو زبان پر لائے۔ مثلا اگر امام حسین علیہ السلام کی زیارت ہے تو کہے الحسین ابن علی، اور اگر زیارت امام رضا علیہ السلام ہو تو کہے علی ابن موسی رضا، اور اسی طرح باقی ائمہ علیہ السلام کے بارے میں کہے، پھر یہ پڑھے، اور پھر ان فرشتوں سے جو اس بارگاہ کے نگہبان ہیں اور جو پر برکت ہے، آیا میں اندر آ جاؤں؟ اے اللہ کے رسول، آیا میں اندر آ جاؤں؟ اے خدا کی حجت، آیا میں اندر آ جاؤں؟ اے خدا کے مقرب ملائکہ جو قبر مطہر کے پاس مقیم ہیں، آیا میں اندر آ جاؤں؟ بس اے میرے مولا، مجھے اندر آنے کی اجازت دیجیے، ایسی بہترین اجازت جو آپ نے اپنے دوستوں میں سے کسی کو دی ہو، بس اگرچہ میں اس کے لائق نہیں ہوں، لیکن آپ اجازت دینے کے اہل ہیں۔ پھر برکت والی دہلیز کو بوسہ دے کر اندر جائے اور کہے بسم اللہ وباللہ وفی سبیل اللہ وعلی ملت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ اللہم اغفر لی وارحمنی وتب علی انک انت التواب الرحیم۔ خدا کے نام سے، خدا کی ذات سے، خدا کی راہ میں اور حضرت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رسول خدا کی ملت پر کہ رحمت کرے اللہ ان پر اور ان کی آل پر۔ اے معبود، مجھے بخش دے، مجھ پر رحم فرما اور میری توبہ قبول کر کے، بے شک تو بڑا توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے۔ سامعین کرام، یہاں پر یہ دعا ختم ہوتی ہے، دعائے اذن دخول، اور اس کے بعد نقشہ حرم امیر المومنین علیہ السلام اس کتاب کے اوپر بنا ہوا ہے۔ میرا خیال ہے کہ جو اس میں ترتیب ہے وہ میں پڑھتی ہوں۔ کتاب کا نقشہ آپ جب یہ اس کی PDF لیں گے تو اس میں آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ نقشے کے مقامات کا اس طریقے سے ذکر کیا گیا ہے۔ نمبر 1، ذریح مطہر امیر المومنین علیہ السلام اور مدفن حضرت آدم و نوح علیہ السلام۔ نمبر 2، مرقد علامہ ہلی۔ نمبر 3، مرقد مقدس اردبیلی۔ نمبر 4، مرقد شیخ جعفر شوستری۔ نمبر 5، مرقد سید محمد کاظم طباطبائی۔ نمبر 6، مرقد مرزا شیرازی۔ نمبر 7، مرقد آیت اللہ خوئی۔ نمبر 8، مرقد سید ابو الحسن اصفہانی۔ نمبر 9، مرقد آیت اللہ نائینی۔ نمبر 10، مرقد آخوند خراسانی۔ نمبر 11، مرقد شیخ عباس قمی۔ نمبر 12، مرقد مرزا نوری۔ نمبر 13، مرقد شیخ انصاری۔ نمبر 14، مرقد و مسجد شیخ توسی۔ نمبر 15، مدرسہ غرویہ۔
नंबर 16 मरकद मुल्ला अहमद निराकी। नंबर 17 मरकद आयतुल्लाह सैयद मुस्तफ़ा खुमैनी। तो आइए अब इस हिस्से का मुताला शुरू करते हैं। मकामात नजफ़ व अतराफ़ नजफ़, चंद अहम मसाइल। सरजमीन इराक़ पर 2 मकामात ऐसे हैं जहां मुसाफिर होने के बावजूद आप 4 रकती नमाज को मुकम्मल भी पढ़ सकते हैं। नंबर 1 हरम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और नंबर 2 मस्जिद कूफा। आगे ब्रैकेट में लिखा है शहर कूफा, यानी कि मस्जिद कूफा जो कि शहर कूफा में मौजूद है। ज़ायरीन इकराम, जब आप नमाज कसर पढ़ रहे होते हैं तो बाज़ मरतबा आप ऐसी जगह खड़े हो जाते हैं कि जहां नमाज जमात का इत्तिसाल आपकी वजह से होता है। लिहाजा आपको चाहिए कि जब आपकी नमाज मुकम्मल हो जाए तो सलाम पढ़कर जल्दी से दोबारा जमात में शामिल हो जाएं, ताकि बाकी नमाजियों का इत्तिसाल यानी कि तसलसल से निकला है, इत्तिसाल बाकी रहे। लेकिन याद रहे कि नमाज जमात में नफिल नमाज की नियत नहीं की जा सकती, वाजिब नमाज ही जमात से पढ़ी जा सकती है। लिहाजा अगर आपकी क़ज़ा नमाज कोई रहती हो तो इसकी नियत कीजिए, और अगर आपकी कोई क़ज़ा नमाज नहीं है तो अपने मरहूमीन में से ख़ास तौर पर अगर वालिदैन की क़ज़ा को अंजाम दे सकें तो बहुत अच्छा है। अगर आपके वालिदैन हयात हैं या उनकी कोई नमाज भी क़ज़ा नहीं है तो फिर कोशिश कीजिए कि ऐसी जगह ना बैठें कि जहां आपकी वजह से नमाजियों का इत्तिसाल ख़त्म हो सकता है। याद रखिए, जहां कहीं भी पीने का पानी हो इससे वज़ू नहीं करना चाहिए। इसी तरह जो जगह किसी मखसूस काम के लिए हो और वहाँ वज़ू की इजाज़त ना हो तो वहाँ वज़ू करना जायज़ नहीं और ना इससे नमाज होगी। नंबर 3, नमाज जमात में हालत क़याम में तिलावत पेश नमाज करेगा और नमाजी सिर्फ सुनेगा और बाकी तमाम अज़कार नमाजी को खुद अंजाम देने हैं। इसके बाद दूसरे सफ़े पे हेडिंग है शेख मुर्तज़ा अंसारी रहमतुल्लाह अलैह। शेख अंसारी के नाम से मारूफ 13वीं सदी के शिया फ़ुक़हा में से थे। आपको खातिमुल फ़ुक़हा वल मुज्तहिदीन लक़ब दिया गया था। उन्होंने इल्म उसूल में जदीद रविशों को मुतारिफ़ करते हुए इल्म फ़िक़ह को एक नए मरहले में वारिद किया। रसाइल और मकासिब मुहर्रमा इनकी अहम तरीन किताबों में से हैं। ये दोनों फ़िक़ही किताबें आज भी मदारिस में पढ़ाई जाती हैं। शेख अंसारी ने सन 1281 हिजरी को नजफ़ में वफ़ात पाई और हज़रत अली अलैहिस्सलाम के रोज़े अथर में मदफून हैं। जलीलुल क़द्र आलिम दीन मरहूम शेख अब्दुल रहीम दज़फूली कहते हैं, मेरी 2 ऐसी हाजतें थीं जिनसे कोई भी आगाह नहीं था। मैं इनके पूरा होने की दुआ किया करता था और मैं हज़रत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम, हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम को शफ़ीक़ करार देता। यहाँ तक कि मैं ज़ियारत मखसूसा के लिए एक बार नजफ़ से करबला गया और मैंने इन हस्तियों के हरम में अपनी वो दोनों हाजतें बयान की, लेकिन मुझे अपने तवस्सुल में कोई असर दिखाई न दिया। एक दिन मैंने देखा कि हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम के हरम में लोगों की कसीर तादाद है। मैंने एक शख्स से पूछा कि आज यहाँ लोगों का इतना हुजूम क्यों है। इसने कहा, एक बयाबान में रहने वाले अरब के बेटे को मुद्दतों से फालिज था, वो इसे शिफा की ग़र्ज़ से हरम मुतहर में लाए। हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम ने इस पर लुत्फ़ करम किया और इसे शिफा मिल गई। अब लोग इसके कपड़े फाड़कर तबर्रुक के तौर पर ले जा रहे हैं। इस वाक़े से मेरी हालत तब्दील हो गई और मैंने सर आह खींचकर हज़रत की ज़री के करीब हुआ और मैंने अर्ज़ किया, या अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम, मेरी 2 शरई हाजतें हैं जिन्हें मैं मुतअद्दिद बार हज़रत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम, अली अलैहिस्सलाम, हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और आपकी बारगाह में अर्ज़ कर चुका हूँ, लेकिन आपने इसकी तरफ तवज्जो नहीं की और ये एक बयाबानी बच्चा आपसे मुतवस्सिल हुआ, आपने इसकी हाजत रवा फरमा दी। इससे मैं ये समझा हूँ
کہ آپ کی نظر میں میری 40 سال تک زیارت، خدمت اور تحصیل علم میں مشغول رہنا اس بچے کے برابر بھی اہمیت نہیں رکھتا؟ اس لیے اب میں اس شہر میں نہیں رہوں گا اور ایران ہجرت کر جاؤں گا۔ میں یہ باتیں کہہ کر حرم سے باہر آ گیا اور حضرت امام حسین علیہ السلام کے حرم میں اس طرح سے ایک مختصر سا سلام کیا جیسے کوئی اپنے آقا سے ناراض ہو، اور پھر یہاں اپنے گھر آ گیا۔ میں نے اپنا سامان باندھا اور نجف کی طرف اس ارادے سے روانہ ہو گیا کہ وہاں سے اپنے بال بچوں کو لے کر ایران چلا جاؤں گا۔ جب میں نجف اشرف پہنچا تو میں صحن کے راستے گھر کی طرف روانہ ہوا۔ میں نے صحن میں شیخ انصاری کے خادم کو دیکھا۔ میں نے ان سے ہاتھ ملایا اور گلے ملا۔ انہوں نے کہا آپ کو شیخ بلا رہے تھے۔ میں نے کہا شیخ کو کیسے پتہ چلا؟ میں تو ابھی یہاں آیا ہوں۔ انہوں نے کہا مجھے نہیں معلوم، البتہ میں اتنا جانتا ہوں کہ انہوں نے مجھ سے فرمایا صحن میں جاؤ، شیخ عبد الرحیم کربلا سے آ رہے ہیں، انہیں میرے پاس لے آؤ۔ میں نے خود سے کہا نجف کے زائرین عام طور پر ایک دن زیارت مخصوصہ کے لیے کربلا رہتے ہیں اور اس سے اگلے دن واپس آتے ہیں اور اکثر صحن کے راستے ہی داخل ہوتے ہیں۔ شاید اسی لیے انہوں نے خادم سے کہا مجھے صحن میں دیکھو۔ ہم دونوں شیخ کے گھر کی طرف روانہ ہوئے۔ جب ہم گھر کے بیرونی حصے میں داخل ہوئے تو وہاں کوئی نہیں تھا، اس لیے ملا نے اندرونی دروازہ کھٹکھٹایا۔ شیخ مرتضیٰ نے آواز دی کون ہے؟ ملا نے عرض کیا میں شیخ عبد الرحیم کو لایا ہوں، شیخ تشریف لائے ہیں۔ آپ نے ملا سے فرمایا تم جاؤ۔ جب وہ چلے گئے تو انہوں نے میری طرف دیکھ کر فرمایا آپ کی 2 حاجتیں ہیں، اور انہوں نے وہ دونوں حاجتیں بھی بتا دی۔ میں نے عرض کیا جی ہاں ایسا ہی ہے۔ شیخ نے فرمایا فلاں حاجت میں پوری کر دیتا ہوں اور دوسری کا تم خود استخارہ کر لو، اگر استخارہ بہتر آئے تو میں اس کے مقدمات فراہم کر دوں گا اور پھر اسے خود ہی انجام دو۔ میں نے جا کر استخارہ کیا، استخارہ بہتر آ گیا، جس کا نتیجہ میں نے آ کر شیخ کی خدمت میں عرض کیا تو انہوں نے قبول کر لیا اور اس کے مقدمات فراہم کر دیے۔ اس کے بعد ہیڈنگ ہے شیخ نصیر الدین طوسی۔ محمد بن حسن ابن علی بن حسن جو شیخ طوسی یا شیخ الطائفہ کے نام سے معروف مایہ ناز شیعہ فقہا اور محدثین میں سے ایک ہیں۔ آپ کتب اربعہ میں سے 2 کتابوں التہذیب الاحکام اور الاستبصار کے مؤلف ہیں۔ 23 سال کی عمر میں خراسان سے عراق آئے اور شیخ مفید اور سید مرتضیٰ جیسے استادوں سے فیض حاصل کیا۔ اپنے زمانے کے عباسی خلیفہ نے بغداد میں علم کلام کی تدریس کی ذمہ داری آپ کے سپرد کی۔ جب شاپور لائبریری آگ لگنے کی وجہ سے جل گئی تو آپ مجبوراً نجف چلے گئے اور وہاں حوزہ علمیہ نجف کی بنیاد رکھی۔ شیخ طوسی سید مرتضیٰ کی وفات کے بعد شیعوں کے مرجع ہوئے۔ ان کے فقہی نظریات اور تحریریں جیسے نہایہ، الخلاف اور مبسوطہ شیعہ فقہا کی توجہ کا مرکز ہیں۔ التبیان آپ کی اہم ترین تفسیری کتاب ہے۔ شیخ طوسی دوسرے اسلامی علوم جیسے رجال، کلام اور اصول فقہ وغیرہ میں بھی صاحب نظر تھے اور ان علوم میں بھی ان کی کتابیں کافی شہرت کی حامل ہیں۔ ان کے نامور شاگردوں میں ابو الصلاح حلبی کا نام نمایاں ہے۔ آپ نے اپنی عمر کے آخری 12 سال نجف میں زندگی گزاری اور 22 محرم سن 460 ہجری قمری کو وفات پائے۔ یاد رہے کہ جناب شیخ طوسی کی قبر مبارک کے بارے میں 2 نظریے پائے جاتے ہیں، ایک کاظمین میں ہے اور دوسرا کہ نجف اشرف میں۔ مومنین کرام کو اگر خدا توفیق دے تو دونوں جگہ زیارت کریں، اگرچہ علماء کے نزدیک معتبر ترین یہ ہے کہ آپ کی قبر مبارک نجف اشرف میں ہے۔ اس کے بعد علامہ مقدس اردبیلی۔ آپ کا پورا نام احمد بن محمد اردبیلی ہے اور مقدس اردبیلی کے نام مجھ سے مشہور ہیں۔ آپ زہد و تقوی کی ضرب المثل سے جانے جاتے تھے۔ آپ مستقل نجف میں ہی رہتے تھے۔ شاہ عباس نے بہت اصرار کیا کہ اصفہان تشریف لے آئے، لیکن آپ نے منظور نہ کیا۔ آپ کی وفات
993 हिजरी में 993 हिजरी में हुई। आपकी कब्र सहन अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम की दीवार के किनारे एक कमरे में है। आलिम बुजुर्गवार मुक़द्दस अर्दबिली इन हस्तियों में से हैं कि जिन्हें इमाम ज़मान अजलल्लाहु फ़रजहु शरीफ से मुलाकात का फैज़ हासिल हुआ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। और अपनी इल्मी मुश्किलात का हल आपके वजूद मुक़द्दस से लिया। अल्लामा मुक़द्दस अर्दबिली तक़वा और तक़द्दुस में इस मकाम तक पहुँचे हुए थे कि जो भी परहेज़गारी और तक़द्दुस की मिसाल देना चाहता है आपकी मिसाल देता है। इनके बारे में मशहूर है कि जब भी इन्हें इल्मी मसाइल में दुश्वारी पेश आती और इनको हल करने से आजिज हो जाते तो अमीर अल-मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की ज़रिए मुक़द्दस के करीब जाते और इनसे पूछते थे और बाबुल इल्म के पुरबरकत मकाम से जवाब हासिल करते थे। इनके एक ख़ास शागिर्द एक वाक़या नकल करते हैं कि हज़रत अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम के हरम के सहन में एक रात जबकि निस्फ रात गुजर चुकी थी, मैं इल्मी मुताले से थक जाने के बाद चहलकदमी कर रहा था तो इस नूरानी फ़िज़ा में एक नूरानी पैकर को हरम शरीफ की तरफ रवां जाते देखा। हालांकि हरम के तमाम दरवाजे लॉक थे। मैं भी तजस्सुस की बिना पर इनके पीछे चल पड़ा। मैंने देखा वो जैसे जैसे हरम के नज़दीक हो रहा है ताले और हरम के दरवाजे खुल रहे हैं और जिस दरवाजे पर हाथ लगाता है खुल जाता है। फिर वो मुकम्मल वक़ार और संजीदगी के साथ अमीरुल मोमिनीन के ज़रिए मुबारक के करीब खड़ा हुआ और सलाम किया। मैंने इसके सलाम का जवाब भी सुना। फिर किसी से बात शुरू कर दी। कुछ देर के बाद वो वहाँ से निकला और शहर से बाहर चल पड़ा और मस्जिद कूफा की तरफ बढ़ना शुरू किया। मैं भी मुतजस्सिस इसके पीछे था। फिर वो मस्जिद के मेहराब में दाखिल हुआ और बाद में शहर की तरफ पलट गया। जैसे ही वो नजफ के दरवाजे के पास पहुंचा तो सुबह की रोशनी फूट रही थी। सोए हुए चरिंद परिंद गोया उठकर सुबह की दुआ के लिए तैयार हो रहे थे। अचानक मुझे छींक आई कि मैं इसे न रोक सका। वो मेरी आवाज़ सुनकर मेरी तरफ मुतवज्जा हुआ। जैसे ही इसका चेहरा मेरी तरफ हुआ तो मैंने देखा वो मेरे उस्ताद आयतुल्लाह मरहूम मुक़द्दस अर्दबिली थे। मैंने इनकी खिदमत में हाजिर होकर सलाम के बाद कहा, मैं सारी रात जब आप हरम मुतहर में दाखिल हुए थे आपके साथ साथ रहा हूँ। मेहरबानी करके फरमाएं ज़रिए मुबारक के पास और मस्जिद कूफा के मेहराब में आपने किस किस के साथ गुफ्तगू की थी। मरहूम मुक़द्दस अर्दबिली ने सबसे पहले मुझसे वादा लिया कि जब तक मैं जिंदा हूँ ये राज आपने फाश नहीं करना। फिर फरमाया, बेटे जब भी कोई इल्मी मसला मेरे लिए मुश्किल हो जाता है और इसके हल से मैं आजिज़ हो जाता हूँ तो हल्लाल मुश्किलात हज़रत अली अलैहिस्सलाम की खिदमत में मुशर्रफ हो जाता हूँ और अपने मौला से हल पूछता हूँ। गुज़िश्ता रात हज़रत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने मेरी हज़रत साहिबुज़ ज़मान अजलल्लाहु फ़रजहु शरीफ अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद की तरफ रहनुमाई फरमाई और फरमाया, मेरे फर्जंद मेहदी मस्जिद कूफा में हैं और आपके इमाम ज़मान हैं। इनके पास जाएं और अपने मसले का हल इनसे पूछें। मैंने मौला के हुक्म की तामील की और मस्जिद कूफा में दाखिल हुआ और हज़रत मेहराब में खड़े थे, यानी अपने हज़रत इमाम मेहदी अजलल्लाहु फ़रजहु शरीफ से मैंने अपनी मुश्किलात का हल पूछा। इसके बाद मुख्तसर सा एक तारुफ है अल्लामा हिल्ली का। अल्लामा हिल्ली रहमतुल्लाह अलैह, इनका असल नाम हसन बिन यूसुफ बिन मुत्तहर हिल्ली है। 8वीं सदी हिजरी के शिया फ़क़िया और फ़लसफ़ी हैं। उन्होंने इल्म उसूल फ़िक़्ह तफ़सीर, मंतक़, कलाम और रजाल में 120 से ज़्यादा किताबें तहरीर की हैं, जिनमें से अक्सर इस वक्त भी शिया हौज़ात इल्मिया में तदरीस और तहक़ीक़ का असली मंबा शुमार की जाती हैं। अल्लामा हिल्ली वो पहले आलिम थे जिन्हें आयतुल्लाह का लक़ब दिया गया। सुल्तान मोहम्मद खुदाबंदा के दरबार में इनकी मौजूदगी इस मुल्क में शिया मज़हब के राइज होने का सबब बनी। बयान किया जाता है कि अल्लामा हिल्ली अभी 3-4 साल के ही थे कि इनके दादा जान
کوئی مسئلہ حل کر رہے تھے اور وہ مسئلہ ان سے حل نہیں ہو پا رہا تھا کہ علامہ ہلی نے اس مسئلے کا حل کھیلتے کھیلتے بیان کر دیا تو ان کے دادا ان کو پیار کرنے کے لیے اٹھے اور تیزی سے علامہ ہلی کی طرف بڑھے۔ علامہ ہلی سمجھے کہ انہوں نے مسئلے کا حل شاید غلط بتایا ہے تو وہ ڈر کر بھاگے۔ دادا نے بھی پیچھے بھاگنا شروع کر دیا۔ علامہ ہلی نے جب دیکھا کہ دادا انہیں پکڑ لیں گے تو انہوں نے جلدی سے سجدے والی آیت پڑھ دی۔ دادا سجدے میں چلے گئے اور علامہ ہلی دور نکل گئے۔ جب دوبارہ انہوں نے علامہ ہلی کو پکڑنا چاہا تو علامہ نے پھر سے آیت سجدہ پڑھ دی۔ آخر کار دادا کو علامہ ہلی کو بتانا پڑا کہ میں تمہیں پیار کرنا چاہ رہا ہوں، ناراض نہیں ہوں۔ اس کے بعد ہے تعارف سید ابو القاسم خوئی کا۔ سید ابو القاسم خوئی رحمۃ اللہ علیہ۔ سید ابو القاسم الخوئی کی ولادت 15 رجب المرجب سن 1317 ہجری کو شہر خوئی آذربائیجان ایران میں ہوئی۔ آپ اپنے والد محترم کے ساتھ 1330 ہجری میں نجف اشرف روانہ ہوئے اور اسی شہر کو اپنا مسکن بنا لیا۔ پھر یہاں حصول علم کی خاطر مرزا نائینی اور محقق اصفہانی جیسے جید علماء اور استادوں کے سامنے زانو ادب طے کیا اور آخرکار مرحوم آیت اللہ محسن الحکیم کے بعد ایک مرجع کی صورت میں عالم اسلام کے سامنے خود کو پیش کیا۔ ایک اور ہستی کا یہاں مختصر سا تعارف موجود ہے جن کا نام ہے شیخ عباس قمی رحمۃ اللہ علیہ۔ شیخ عباس قمی صاحب مفاتیح الجنان اور منتہی الاعمال اپنے استاد محدث نوری کے ساتھ مدفون ہیں۔ 1294 ہجری کو قم میں پیدا ہوئے۔ ان کے والد محمد رضا قمی ایک دیندار اور دینی امور میں لوگوں کے لیے ایک مرجع کی حیثیت رکھتے تھے جن سے وہ اپنے دینی وظائف سے آگاہ ہوتے تھے۔ ان کی والدہ بانو زینت بھی ایک دیندار اور پارسا خاتون تھی۔ محدث قمی ان کے بارے میں کہتے ہیں کہ میں جس مقام پر پہنچا ہوں وہ میری ماں کی مرہون منت ہے، کیونکہ ان کی ہمیشہ کوشش یہی تھی کہ مجھے باوضو دودھ پلائیں۔ ان کی مشہور ترین کتاب مفاتیح الجنان کا ہر شیعہ گھر میں موجود ہونا ضروری سمجھا جاتا ہے۔ سامعین کرام، اب ہم اس کتاب کے اس موضوع پہ پہنچ گئے ہیں جس میں مولا علی علیہ السلام کے حرم کے اعمال اور آداب کے بارے میں تفصیل سے بیان ہے۔ مولا علی علیہ السلام کے حرم کے اعمال۔ نمبر 1، آداب حرم کے لیے صفحہ نمبر 20 اور دعا کے لیے صفحہ نمبر 96 کی طرف رجوع کیجیے۔ ہم اس کو ترتیب سے ہی پڑھیں گے جس طریقے سے اس کتاب میں بیان کیا گیا ہے۔ جب 20 اور 96 آئے گا تو پھر میں اس کی ریڈنگ بھی آپ کو کر کے سناؤں گی۔ بددلی سے عبادت نہ کیجیے، دل سے عبادت کیجیے۔ نمبر 3، دعائے توسل کی تلاوت کی جائے۔ نمبر 4، نماز حضرت جعفر طیار کا پڑھنا۔ نمبر 5، کثرت سے درود پڑھنا۔ نمبر 6، نماز جس کی پہلی رکعت میں سورہ حمد کے بعد سورہ یاسین اور دوسری رکعت میں الحمد کے بعد سورہ رحمان کا پڑھنا۔ نمبر 7، امام زمانہ کی نماز کا پڑھنا۔ نمبر 8، زیارت جامعہ کبیرہ کا پڑھنا۔ نمبر 9، 4 رکعت نماز امیر المومنین علیہ السلام پڑھنا جس کی ہر رکعت میں سورہ حمد کے بعد 50 مرتبہ سورہ توحید پڑھیں اور سلام کے بعد اپنی حاجات طلب کریں۔ نمبر 10، 2 رکعت نماز حاجت پڑھنا جس کی ہر رکعت میں سورہ حمد کے بعد سورہ توحید، سورہ فلق، سورہ ناس، سورہ کافرون، سورہ نصر، سورہ قدر اور سورہ اعلیٰ پڑھیں۔ نمبر 11، دعائے توبہ پڑھیں۔ نمبر 12، زیارت امین اللہ پڑھنا۔ نمبر 13، دعائے جشن کبیر پڑھنا۔ نمبر 14، زیادہ سے زیادہ نماز جماعت میں شرکت کریں۔ نمبر 15، تسبیحات 4، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کا زیادہ سے زیادہ ورد کرنا۔ نمبر 16، مولا علی علیہ السلام کی قبر مبارک کے سرہانے 14 مرتبہ مندرجہ ذیل دعا پڑھ کر اپنی حاجت طلب کریں۔ اب یہ دعا جو ہے عربی میں ہے،
میں اس کو جتنا میری استطاعت ہے میں پڑھنے کی کوشش کرتی ہوں تاکہ آپ کو اسی میں یہ شامل ہو جائے. اگر کہیں غلطی کروں تو اس کے لیے معذرت. اللہمی انی اسألوکا بحق فاطمہ و ابیہا و بالہا و بنیہا و سر المستودع فیہا. اس کے بعد بریکٹ میں لکھا ہے اپنی دعا مانگیے. نمبر 17، روزانہ رات کو سینے پر ہاتھ رکھ کر 11 مرتبہ سورہ توحید پڑھیں. نمبر 18، زائرین کرام سے التماس ہے کہ اگر وقت ہو تو اپنے قضاء و واجبات کو ادا کیجیے، خاص طور پر نماز آیات کو ادا کیجیے.